Okay, let's go. السلام علیکم دوستوں، کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ خوش ہو؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل۔ آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ بارشوں کے موسم کے بعد، بارشوں کا جب موسم ختم ہو جاتا ہے تو پودوں کو اور اس کے علاوہ جو بیلیں ہوتی ہیں ان کو جو ہے ایک مسئلہ درپیش ہوتا ہے، وہ چیلنج درپیش ہوتا ہے، اس کے متعلق آج بات کریں گے۔ اگر آپ ہمارے چینل کے اوپر نئے آئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیے، ویڈیو کو لائک کیجئے اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجئے گا جناب۔ تو چلے آئیں ویڈیو آج کی شروع کرتے ہیں۔ جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ چھوٹا سا ایک گملہ ہے، ہم نے کیونکہ ہمارے پاس اوپن جگہ ہے، ہم کوشش کرتے ہیں کہ کیاریوں کے اندر، خالی جگہ کے اندر جو ہے سبزی وغیرہ، پھل وغیرہ، بوٹے جو ہیں وہ سب اس کے اندر لگائیں۔ اگر آپ گملوں کے اندر سے چھت کے اوپر یا محدود جگہ آپ کے پاس ہے تو آپ گملوں کے اندر سبزی لگاتے ہیں، پودے لگاتے ہیں، تو بارشوں کے بعد جو ہے صورتحال درپیش ہوتی ہے کہ مٹی سخت ہو جاتی ہے۔ مٹی جو ہے یہ دیکھیں، جیسے میں نے یہاں پہ کیا ہوا ہے، یہ مٹی یہ ساتھ جان چھوڑ دیتی ہے اس کی۔ تو یہ مٹی کے اندر جب آپ اس کو پانی ڈالتے ہیں پودوں کو یا سبزی وغیرہ کو، تو پانی جو ہے سارا نیچے اس طرف سائڈوں پہ چلا جاتا ہے۔ جب اس کو آپ پانی لگاتے ہیں تو اس کو فائدہ نہیں ہوتا، اس کی جڑوں کو نہیں لگتا، تو سارا نیچے چلا جاتا ہے، تو پانی کا فائدہ نہیں ہوتا۔ اگر آپ کو یہ مسئلہ درپیش ہے تو آپ نے جو ہے یہ رمبی یا کھرپی یا کوئی بھی بریک چیز لے کر جو ہے آپ نے اس کو تھوڑا تھوڑا گوڑ لینا، یہاں سے ایسے تھوڑا تھوڑا آپ گوڑیں گے تو یہ مٹی جو ہے بالکل اس کے ساتھ چلی جائے گی اور پانی نیچے نہیں جائے گا۔ تھوڑے تھوڑے آپ اس کو گوڈی کر لیں، ٹھیک ہے۔ ایک تو یہ مٹی نرم ہو جائے گی اور دوسرا یہ ہے کہ جب آپ اس کو پانی لگائیں گے تو یہ سارا نیچے نہیں جائے گا، بلکہ ان کی جڑوں کو بھی لگے گا، ان کے پودوں کو بھی ضرور لگے گا۔ اگر آپ کھلی جگہ کے اندر آپ نے لگا رکھتے ہیں، جیسے کہ یہ دیکھ رہے ہیں آپ، یہ ماشاءاللہ امرود کا بوٹا ہم نے لگا رکھے ہیں ادھر، یہ دیکھیں اس کو کافی تعداد میں لگ رہے ہیں بے پودے، وہ یہ دیکھیں یہ ماشاءاللہ، یہ دیکھیں یہ سارے اس کو امرود لگے ہوئے ہیں، چھوٹے ہیں، بڑے ہیں، اور اس کو کچھ پھول بھی آ رہے ہیں۔ یہ دیکھیں ابھی ڈوڈے ماشاءاللہ کافی بڑھ رہے ہیں۔ یہ وجہ یہ ہے کہ ہم نے اس کو گوڈی لگائی ہے۔ اگر آپ کھلی جگہ کے اندر پودے لگا رکھے ہیں یا سبزی وغیرہ لگا رکھی ہے تو آپ نے یہ دیکھیں، جیسے میں نے یہاں پہ اس کو گوڈی لگائی تھی، یہ اس کی جو ہے بنی بنائی تھی اس کو چاروں طرف سے، اور اس کو گوڈی کرنے کے بعد ہم نے اس کی زمین جو ہے یہ نرم ہو چکی تھی، ٹھیک ہے۔ جب نرم ہوگی تو کیونکہ بارشیں جب پڑتی ہیں تو یہ اس کے اوپر تہ جم جاتی ہے، تہ جمنے کے بعد جو ہے یہ سخت ہو جاتا ہے اور اس کی نشو و نما نہیں ہوتی۔ تو اگر آپ اس کو گوڈی کریں گے، یہ مٹی کی جو اوپر تہ جم جاتی ہے، سکری وغیرہ جسے پنجابی جانتے ہیں، تو وہ ختم ہو جاتی ہے اور یہ نرم ہو جاتا ہے۔ تو کوشش کریں کہ اس مسئلے کا حل ڈھونڈیں اور آپ تھوڑی سی اس کو گوڈی کریں گملوں کے اندر۔ اگر آپ کرتے ہیں تو اس کے ساتھ ایک کام اور بھی کریں، وہ یہ ہے کہ آپ اس کو جو ہے تازہ مٹی بھی اس کے اندر ڈال دیں، کیونکہ یہ جب کھلی جگہ پہ لگاتے ہیں، جیسے ہم نے یہاں پہ لگا رکھا ہے، یہ دیکھیں کافی سارے ہم نے پودے لگا رکھے ہیں ادھر چاروں طرف، جو ہے کھلی جگہ کے اندر جو ہے پودے چاروں طرف سے آکسیجن لے لیتے ہیں، طاقت لے لیتے ہیں، پاور لے لیتے ہیں، لیکن محدود جگہ کے اندر جب آپ لگاتے ہیں تو پھر تھوڑا سا مسئلہ پیدا ہوتا ہے۔ یہ محدود جگہ ہوتی ہے، اگر آپ اس کے اندر تازہ مٹی ڈالیں گے تو انشاءاللہ اس کی افادت میں اضافہ ہوگا۔ یہ دیکھیں ہم نے اس کو گوڈی لگائی تھی اور پھل جو ہے انشاءاللہ یہ سردیوں کا ہے، سردیوں کا پھل ذرا کم ہوتا ہے، لیکن پھر بھی ماشاءاللہ کافی یہاں پہ لگا ہوا ہے۔ تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔